बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। सैयदना अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के सिलसिले में ये जो है अगली किस्त है और इसमें जो है कुछ बड़े अहम वाक़यात जो हैं वो मुझे आपकी खिदमत में अर्ज़ करने। एक मैं बात अर्ज़ कर दूँ कि सैयदना अली हजवेरी जो थे ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कैशे आशिक थे। ये वो लोग थे जिनका बराह रास्त ताल्लुक़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से था और इनके मकामात का अंदाज़ा इससे लगा लें कि हज़रत बाबा फ़रीदुल गंज शकर रहमतुल्लाह अलैह जो थे वो आगे आते नहीं थे इस जगह पे। वो टिब्बा बाबा फ़रीद जो है वहीं पे खड़े होते थे। वो कहते थे आगे मलाइका हैं, मलाइका की कतारें हैं, इसलिए मैं आगे नहीं जाता। वो अदब करते थे। और मौलाना अशरफ अली थानवी जो मसलक देवबंद की बहुत बड़ी इल्मी शख्सियत है, कोई मौलवी मुझ पर फतवा ना लगा दे, चूँकि मैं तो अल्लाह ताला के फजल व करम से हर दुनिया का जो जेन्युइन आलम है उसकी इज़्ज़त और तकरीम करता हूँ। मैं तो फितनाबाज मौलवी जो है इनसे जो है सैकड़ों मील दूर खड़ा होता हूँ। अल्लाह ताला इनसे हमें बचाए जिन्होंने इस उम्मत को टुकड़े टुकड़े करके रख दिया। तो मौलाना अशरफ अली थानवी बहुत बड़े सूफ़ी भी थे। उन्होंने जब वो यहाँ हाज़री देने आए तो उन्होंने कहा मैं देख रहा हूँ यहाँ ज़मीन से लेकर आसमान तक फ़रिश्तों की कतारें हैं और इतना हुजूम है फ़रिश्तों का। तो जो जो अहले नज़र यहाँ आते रहे, मैंने अपनी ज़िंदगी में शेखुल इस्लाम ख्वाजा कमरुद्दीन सियालवी, जस्टिस पीर मोहम्मद करम शाह रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना शेख अब्दुल गफूर हज़ारवी रहमतुल्लाह अलैह, पीर महमूद शाह गुजराती रहमतुल्लाह अलैह, मैंने इन लोगों को आके यहाँ बाहर की चौखट को ख़ुद अपनी आँखों से चूमते हुए देखा है। और बेशुमार वाक़यात, मसलन एक वाक़या बहुत दिलचस्प आपको अर्ज़ कर दूँ। जो हमारे थे दबिस्तान निज़ाम वाले डॉक्टर असलम फ़रखी, जो वहाँ के HOD थे कराची यूनिवर्सिटी के, उनका बड़ा वाक़या है कि वो हर साल ख्वाजा निज़ामुद्दीन महबूब इलाही की बारगाह में जाते थे। उन्होंने कई किताबें भी हज़रत बाबा साहब, ख्वाजा निज़ाम पाक पे कई और किताबें लिखी, लेकिन दबिस्तान निज़ाम का कोई जवाब नहीं। मैंने उन्हें अर्ज़ किया था एक किताब के अंदर 1000 किताब है। ये दाता गंज के कदमों में हम दोनों खड़े थे, तो उन्होंने मुझे रो के फरमाया मैंने ये किताब नहीं लिखी। तो मैंने कहा ये किसने फिर लिखी है? कहने लगे ख्वाजा निज़ाम पाक ने ख़ुद मुझे लिखवाई है मुझे। मैंने इस मुल्क के पता नहीं कितने उलमा, कितने प्रोफेसर, कितने PhD डॉक्टरों को ख़ुद ये किताब रिकमेंड की जिनको पता ही नहीं था इन किताबों का। और मैं आज भी दावा करता हूँ कि हमारे यहाँ लोगों को पता ही नहीं कहाँ इल्म है, कौन सी किताबें हैं। जो उनको मदारस में चंद किताबें पढ़ा दी गई वही उन्होंने पढ़ ली, अनफाशु लौट दी। तो फिर उनका जहन भी तो इतना सा होगा ना, वो कुफर के फतवे हर दूसरे आदमी पे लगाते फिरेंगे, उनको नहीं पता। तो वो जब एक साल नहीं जा सके तो कहते हैं मैं बहुत परेशान था। तो डॉक्टर असलम फ़रखी मुझे सुना रहे हैं, दाता साहब कहती है मैंने कहा चले वहाँ नहीं जाते तो दाता साहब ही चले जाते। जब यहाँ आए तो आगे इफ्तिखार अदनी जो नवाब मुस्तफ़ा ख़ान शेफ्ता के पोते और CSP अफसर थे बड़े मशहूर, और बड़ी किताबें इफ्तिखार अदनी ने भी बड़ी ज़बरदस्त किताबें लिखी और शायरी पे और मिर्ज़ा गालिब पे उनकी बड़ी ज़बरदस्त किताबें हैं। अब ये मैं नौजवानों के लिए कहता हूँ अल्लाह के वास्ते पढ़ा करो, इससे बड़ा ज़हन खुलता है। तो कहते हैं मुझे वो मिले तो मैंने कहा आप किधर जा रहे हैं? उन्होंने कहा मैं ख्वाजा निज़ाम पाक जा रहा हूँ यहाँ हाज़री दे के। तो कहते हैं कि मैंने निकाल के उनको जितने पैसे वो नज़र में हर साल देता था उनको दिए। तो कहते हैं ये ख्वाजा निज़ाम पाक की करामत थी कि मेरी परेशानी दूर हो गई। अब जो बात आपको सुनानी कि हमारे औलिया जो थे वो उनके कमालात कैसे थे। देखें ना, वो लोगों को अपनी निगाह से, अपने अमाल से, अपनी फ़िक्र से, अपने क़ल्ब की रोशनी से, अपने चेहरे के अनवार से लोगों को बदल देते थे। देखें चंगेज़ ख़ान, हलाकू ख़ान का तो आपने सुना, उन्होंने बगदाद की ईंट से ईंट बजा दी, ये सेंट्रल एशिया तबाह बर्बाद करके रख दिया। तो हलाकू ख़ान का बेटा तगोदार ख़ान जो था वो किस तरह मुसलमान हुआ? एक नक्शबंदी बुज़ुर्ग जो थे खुरासानी, वो बुज़ुर्ग जो है वो उसको रास्ते में मिले और वो आ रहा था अपने शिकार से वापस और साथ अपनी फ़ौज थी। तो इनको देख के बड़ा उसने हकारत की निगाह से देखा और उसने कहा इधर आओ बाबा, ये बताओ तुम्हारी दाढ़ी के बाल अच्छे हैं कि मेरे कुत्ते की दुम? शिकार से आ रहा था, कुत्ते शिकारी भी साथ थे। तो उन्होंने बड़े तहम्मुल से मुस्करा के जवाब दिया। कहने लगे कि ये कुत्ता जो है ये आपका जो है ये आपका ग़ुलाम है, आप इसके मालिक हैं और इसकी जानिसारी और वफ़ादारी जो है वो आपसे बहुत ज़्यादा है। तो फरमाने लगे मैं भी किसी बारगाह का ग़ुलाम हूँ, अगर मैंने अपने मालिक से वफ़ादारी निभाई, उसको राज़ी कर लिया तो मेरी दाढ़ी के बाल अच्छे, और अगर मैं अपने मालिक को राज़ी ना कर सका तो आपके कुत्ते की दुम जो है ये मुझसे बेहतर होगी। ये अल्फाज क्या थे? इनके अंदर एक ऐसी बिजली थी, एक ऐसी तासीर थी
یہ لمحہ انقلاب تھا۔ اس کے اندر جب آیا اس نے کہا مہربانی کریں میرے ساتھ میری رہائش گاہ محل پہ چلیں۔ میں نے وہ ساری جگہ دیکھی ہیں اللہ کے فضل سے، سینٹرل ایشیا میں جا کے وہاں لے گیا اپنے محل کے اندر، ان کو مہمان رکھا۔ 1 یا 2 دن کے بعد کہنے لگا کہ میں اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں، لیکن مجھے موقع دیں کہ میں اپنے سارے سرداروں سے بھی بات چیت کر لوں۔ تو سارے سرداروں سے بات کی، باقی تو سب راضی ہو گئے، ایک اکڑ گیا، اس نے کہا نہیں میں تو نہیں ہوتا۔ اس کو واقعہ کو کشف المحجوب میں بھی اس کی طرف جو ہے وہ کہیں نہ کہیں اشارے ملتے ہیں۔ تو اس نے ایک جو سردار تھا وہ اکڑ گیا، اس نے کہا میں تو نہیں ہوتا جو ہے مسلمان، اس کو کہیں میں تب مسلمان ہوں گا اگر میرے پہلوان جو اس زمانے میں جو ہوتے تھے گورنر، یہ اپنے اپنے پہلوان بھی رکھتے تھے۔ تو انہوں نے کہا ہم آج کل تو چمچے رکھنے کا رواج ہے، تو اس زمانے میں پہلوان سپورٹس مین اس طرح بھی رکھتے۔ تو اس نے کہا میرے پہلوان سے یہ بابا جی کشتی کریں۔ جب ان تک پیغام پہنچا کہنے لگے میں کروں گا کشتی، تو کوئی دار خواب پریشان ہو گیا، اس نے کہا آپ بوڑھے ہیں، بزرگ ہیں، وہ بڑا تکڑا پہلوان ہے، آپ اس سے کشتی؟ آپ نے فرمایا اس نے کہا ہے تو یہ دین کی خاطر یہ بھی ہم کر کے دکھائیں گے۔ کشتی والا دن آ گیا، جب وہاں پہنچے تو ایک ہجوم تھا، لوگ ہنس رہے تھے کہ یہ بابا تو ابھی مر جائے گا، ایک اس کے ہاتھ کا تھپڑ نہیں سہ سکے گا۔ بزرگ اندر گئے، جب وہ ہاتھ ملایا تو ایک تھپڑ انہوں نے اس کے رسید کیا، وہ نیچے گر کے تڑپنے لگ گیا۔ تو وہ جو گورنر تھا، وہ بھی جو سردار تھا، وہ پھر مسلمان ہو گیا، اور اس طرح اسلام پھیلا۔ اب ہماری بد نصیبی دیکھیے، ہمارے ملا آج کے، مجھے دکھ ہوتا ہے اس بات پہ لڑ رہے ہیں کہ وہ نقشبندی بزرگ نہیں تھے، وہ تو قادری بزرگ تھے۔ اب قادری جو ہیں وہ اپنے طرف گھسیٹ رہے ہیں، نقشبندی آپ میں۔ اللہ کے بندو، کوئی اپنے اندر پیدا کرو جس کی نگاہ، جس کی زبان میں تاثیر ہو۔ میں بے شمار مرتبہ کہہ چکا ہوں کہ داتا گنج بخش، معین الدین چشتی، خواجہ نظام، مجدد الفسانی نے تو کافروں کو مسلمان کیا تھا، تو مسلمانوں کو کافر بنانے پہ لگے ہوئے۔ اللہ تعالیٰ ان ملاؤں کو جو ہے وہ ہدایت نصیب کرے۔ اب آپ دیکھیں کہ داتا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حضرت یحییٰ بن معاذ رازی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے بزرگ ہوئے، کہتے ہیں ان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی تو انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ میں آپ کو کہاں ڈھونڈوں جب میرا دل کرے ملنے کو؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا ابو حنیفہ کے علم کے پاس مجھے ڈھونڈا کرو۔ سیدنا غوث الاعظم کے داتا گنج میں عاشق تھے۔ دوسرا واقعہ کیا لکھا، لکھتے ہیں ویسے داتا صاحب کہتے تھے علم کے بغیر جو ہے کوئی بندہ، اس کی مثال ایسے ہی ہے، وہ اپنے آپ کو ولی کہے کچھ کہے کہ وہ گدھا ہے یا کولو کا بیل ہے جو علم کے بغیر۔ تو یہاں تو کام چلتا ہے، پاکستان میں تو علم شلم کی کوئی ہوتے ہیں ضرورت ہی نہیں، اکو الف تنو درکار، یہ نعرہ لگا رہے ہوتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ حالانکہ جس بزرگ نے فرمایا تھا اکو الف تنو درکار، اس سے مطلب تھا اللہ کے ساتھ اپنے آپ کو جڑ جاؤ، فنا فلا کی منزل حاصل کر لو، پھر آپ کو کسی اور کی ضرورت نہیں، محتاجی نہیں رہے گی۔ تو فرماتے ہیں کہ داتا صاحب کہتے ہیں کہ حضرت امام اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک دن بہت جو مخلوق کے حالات تھے آپ کو پتہ ہی ہے، چونکہ اہل بیت کے آپ بہت عاشق تھے اور اہل بیت کی خاطر آپ کو جیل میں جو ڈال دیا گیا، یہ بظاہر تو ہے کہ جی قاضی بنایا اور قاضی سے انکار کیا تو جیل میں ڈالا، اصل بات یہ نہیں، اصل تھی کہ اہل بیت اطہار کو اس وقت بھی خدمت کرتے تھے، امام اعظم ان کو ہدایہ بھیجتے تھے، ان کو ہزاروں درم و دینار ان کی خدمت بھیجا کرتے تھے۔ بادشاہ وقت کو اس کا غصہ تھا، وہ بہانہ کچھ اور کیا، خیر تو انہوں نے ارادہ کیا کہ میں گوشہ نشین ہو جاؤں، یہ دنیا کو چھوڑوں، کسی جگہ پہاڑ میں کسی جنگل میں جا کے میں بیٹھ جاؤں، اپنی اللہ اللہ کروں۔ تو کہتے ہیں جب یہ ہوا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے خواب میں، یہ داتا صاحب لکھ رہے ہیں۔ تو آپ کے فرمایا داتا صاحب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، داتا صاحب لکھتے ہیں حضرت امام اعظم کو کہ تجھے تو اللہ تعالیٰ نے میری سنت زندہ کرنے کے لیے بنایا تھا اور تم گوشہ نشینی کا عزم کرنے کے لیے تیار ہو گئے ہو۔ اس کا نتیجہ تھا کہ پھر آپ نے وہ گوشہ نشینی ترک کی، آپ ارادے سے باز آئے، اور پھر آپ کے شاگردوں میں، امام اعظم کے شاگردوں میں داتا صاحب لکھتے ہیں کہ ابراہیم بن ادم، فضیل بن ایاز، داؤد طائی، بشر عافی جیسی شخصیات جو ہیں وہ شامل ہیں۔ اور کئی دفعہ میرا ارادہ بنا، میں نے اپنے شاگردوں سے کہا، دوستوں سے کہا کہ یار میرا دل کرتا ہے یہ جو ہمارے جو بظاہر مذہبی اس وقت لوگ ہیں، یہ جس طرح امت کو لڑا رہے ہیں، جس طرح کی چھوٹے چھوٹے مسائل کے اوپر یہ فیصلہ آج کر رہے ہیں کہ حضرت امام حسن شہید ہوئے وضو میں تھے کہ وضو میں نہیں تھے، اور یہ فیصلہ کر رہے ہیں کہ جو صحابہ کرام کے درمیان غلط فہمیوں کی وجہ سے کچھ لڑائیاں ہوئی تھیں، وہ جو تھے کون حق پہ تھا کون باطل پہ تھا، اور جناب اس کا فیصلہ آج کر رہے ہیں، یہ فیصلہ کر رہے ہیں صحابہ کرام کے مقامات ناپنے کے لیے فیتے پکڑے ہوئے ہیں اور آپس میں جنگ و جدل کر رہے ہیں۔
امت کو لڑا رہے ہیں، بیڑا غرق نوجوان نسل جو ہے وہ کہتی ہے ادھر والا بھی قرآن حدیث کے حوالے دیتا ہے، ادھر والا ملا بھی دیتا ہے، اور انہوں نے روپ دھارے ہوئے ہیں اور اپنے آپ کو ایک سے ایک بڑھ کے یہ کتب وقت ہے فلاں. مجھے ایک نے کہا یہ کہتے ہیں کہ ہم کتب زماں ہیں. میں نے کہا کتب زماں نہیں، یہ کتب ضیاء ہیں. وائے ناکامی متائے کارواں جاتا رہا اور کارواں کے دل سے احساس ضیاء جاتا رہا. بہت دل دکھا ہوا ہے. اللہ تعالیٰ کوئی صحیح معنوں میں علی حجویری کا کوئی خادم، کوئی معین الدین چشتی کا، غوث اعظم کا، کوئی مجدد رفسانی والا کوئی بندہ بھیجے. اس پاکستان میں یہ تصوف جو ہے بجھ رہے ہیں چراغ دیر و حرم، دل جلاؤ کہ روشنی کم ہے. لوگ بھاگ جائیں گے ان کے معاملات دیکھ کے تصوف سے. اللہ کی ان کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں سید عالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت اور لامحدود فنائی سے پائے. مل کے نہ لگائیں زوردار. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.